والدین کے حق مرنے کے بعد بھی ختم نہیں ہوتے، ان میں سے سب سے پہلا حق یہی ہے، ان پر جنازہ پڑھنا، تجہیز و تکفین، تدفین، یہ سب جس کے زمرے میں آتی ہے. دوسرا حق استغفار لہما، ان کے لیے بخشش کی دعا کرنا. مرنے والوں کو انتقال کے بعد سب سے زیادہ ضرورت دعاؤں کی ہوتی ہے. حضور علیہ السلام کا فرمان ہے، ہم جب کسی شخص کو بھی قبر میں دفن کر کے آتے ہیں تو اس کی حالت ایسے ہوتی ہے جیسے کوئی شخص پانی میں غوطے کھا رہا ہو، اس مشکل اور آڑے وقت میں اپنے پس ماندگان کی طرف سے اگر اسے کسی چیز کا انتظار ہوتا ہے تو دعاؤں کا انتظار ہو، کسی کے ہاتھ اٹھ جائیں اور کوئی میرے لیے دعا کرے. ابھی سے سوچ لو انجام اپنی طوطا چشمی کا، قبر میں تم کو بھی ضرورت ہوگی دعاؤں کی. اور میں کہتا ہوں کہ اولاد اگر عالم دین ہے تو وہ علم نفع بخش ہے، ماں باپ کو قبر میں نور اور روشنی کا ذریعہ ہے. تیسرا حق ماں باپ کا ان کے انتقال کے بعد جو اولاد کے ذمہ ہے، ان کے وعدوں کو پورا کرنا. اللہ سے وعدہ ہے، کوئی منت مانی ہے ادا نہیں کر سکے، اس کو پورا کیا جائے. مخلوق سے کوئی وعدہ تھا، اس وعدے کو پورا جائے. کسی کا قرض دینا تھا، اس کو ادا کیا جائے. وعدوں کی جو بھی صورتیں، بلکہ علماء نے لکھا وعدوں کے زمرے میں ان کے معمولات خیر بھی آتے ہیں. یعنی رشتے داروں میں سے جن غرباء کو، عزیزوں، ہمسایوں، محلے داروں میں سے جن کے ساتھ وہ تعاون کرتے تھے، خاندان کے جن کمزور افراد کے ساتھ وہ تعاون کرتے تھے، یہ ان کے حقوق میں سے ہے کہ اولاد بعد میں اس تسلسل کو جاری رکھنے کی کوشش کرے. چوتھا حق یہ ہے، باپ ہے تو اس کے دوستوں کے ساتھ، ماں ہے تو اس کی سہیلیوں کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے. چچا باپ کی جگہ پہ ہے، خالہ ماں کی جگہ، تو ان کے انتقال کے بعد وہ رشتے دار جب گھر آئیں تو ان کو اسی طرح پیار، اس طرح محبت، اس طرح عزت اور آبرو ملے، اور جس طرح وہ ان کے ساتھ ملتے تھے اور ان کی محبت تھی، ان کا تعلق کے خاطر تھا، تو اولاد اس کو، رشتے کو نبھائے اور اس کو برقرار رکھے، اور اس سے ان کی قبر میں روح خوش ہوتی ہے. جو شخص ہر جمعۃ المبارک کو اپنے والدین کی قبر پہ سورہ یاسین کی تلاوت کرتا ہے تو اس کی بھی مغفرت ہو جاتی ہے اور ماں باپ کی بھی مغفرت ہو جاتی ہے. اچھی بات دوسروں تک پہنچانا صدقہ